ਕਿੱਕਾ ਖਰੀਅਤ ਹੈ ਜੀ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਕਹੇ ਤਾਂ ਇਹ ਸੀ ਮੈਂ ਰਸੀਆ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬੋਲਾ ਤਾਂ ਯਜ਼ੀਦ ਵੀ ਆਈ ਉਸਨੇ ਤੋਂ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਭੇਜਾ ਆਪ ਲੋਗ ਨੇ ਯਾਰ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੀ ਜੀ ਇਹ ਜੋ ਪਿਛਲੀ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਈ ਉਸਨੇ ਤਾਂ ਹੋਈ ਹੈ ਅਭੀ ਕੋਈ ਰਿਲੀਜ਼ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਅਭੀ ਤੋਂ ਰਿਲੀਜ਼ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਈ ਉਸਨੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਭੇਜਾ ਯਾਰ سر جی آپ کے کہنے پہ ہم نے تو اس میں 16 کروڑ روپے آپ کو بھجوائے ہیں ابھی جو پچھلے ہفتے ریلیز ہوئی ہے 16 کروڑ روپے ابھی نئی ریلیز نہیں ہو 16 کروڑ روپے ابھی میں آپ کو وہ میں لڑکے کو کہتا ہوں ابھی لطیف کو آپ کو بھجوا دیتے 16 کروڑ آپ کے اکیلے ہوئے اور کسی کے بھی نہیں ہوئے وہ آپ کے پیسے ہیں سارے ٹھیک ہے اور دوسرا میں نے کہا ایک اور کیس ہمارا گیا ہوا ہے فائنانس کے پاس 25 کروڑ دے رہا ہے 25 کروڑ سی ایم صاحب کا ہے اچھا سر فائنانس نے بلایا تھا تم اسے جا کے مل لینا پہ یہ تھا کہ یہ انسٹارٹ کیسے پڑے تھے ریلیف والے تو سی ایم صاحب نے کہا تھا اس کو کہ یہ دیکھا ہمارے ڈی جی کے اکاؤنٹ میں ان کو ریلیف سے کلوز کرو اپنے اکاؤنٹ میں لاؤ فائنانس میں 25 کروڑ روپیہ سوال بھیج دو میرے حلقے میں ایس ڈی جی میں اور 25 کروڑ ریلیف بھیج دو علی امین کو ڈی خان میں ٹھیک ہے سر اس میں فالو اپ کر دو مجھے یہ والا بھیج دو 16 کروڑ آپ کہہ رہے ہو 16 کروڑ آپ کو بھجواتے ہیں دوسرا میں پوچھتا ہوں اصل میں آج کل فائنانس والے ہماری بات بھی نہیں مان رہے کل سے ہم لگے ہوئے ہیں پی این ڈی والوں کے ساتھ بھی آج ان کی میٹنگ تھی نئے سی ایم کے ساتھ تو میں انشاءاللہ آپ کے کیس پوچھتا ہوں کیا پوزیشن ہے یہ 16 کروڑ میں آپ کو بھجواتا ہوں لڑکیوں کو دیتا ہوں 16 کروڑ ہفتہ پہلے والے تھے یا 15-20 دن پہلے جو ہوئے تھے وہ والے پھر اس کے بعد نہیں ہوئے تھے 2-3 دن پہلے اور بھی ہوئی نہیں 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 وہ نہیں ہوئے وہ انہوں نے لیٹر کیے ڈی سیز کو کہ ہمیں ڈیمانڈ بھجوائے وہ ریلیز نہیں ہوئے وہ رکے ہوئے ہیں وہ یہ جب حکومت چینج ہوئی ہے انہوں نے روک دیے وہ اس میں 1 روپے بھی ریلیز نہیں ہوا نئے ٹھیک ہے سر وہ ہم نے ڈالے ہوئے آپ کا تو ہر اس میں ہم ڈالتے ہیں سی ایم صاحب نے ہمیں